فہرستِ غلامان محمد پر کوئی خواجہ نظر آیا، کوئی داتا نظر آیا، کوئی خواجہ نظر آیا، کوئی داتا نظر آیا۔ پڑھیے صلی اللہ علیہ کا یا زوپلا بولے رسول اللہ وسلم علیہ کا یا حبیب اللہ۔ بس نین بچھان لی رکھ لے مینو اپنی راہ وچ سلطانا، بس نین بچھان لی رکھ لے، کمی رکھ دے لوگ تعارف لئی، مینو نسب دسان لی رکھ لے، کمی رکھ دے لوگ تعارف لئی، نسب دسان لئی رکھ لے، تے ہر سفر دے وچ لجپالا، ہر سفر دے وچ لجپالا، مینو لال لے جان لے رکھ لے، تو حاکم اے پر حاکم نو نالین اٹھان لے رکھ لے، تو حاکم اے پر حاکم نو نالین اٹھان لے رکھ لے۔ پڑھیے صلی اللہ علیہ یا بلند آواز سے رسول اللہ وسلم علیہ کا یا حبیب اللہ۔ ایک دفعہ پھر پڑھیے صلی اللہ علیہ کا یا رسول اللہ وسلم علیہ کا یا حبیب اللہ۔ وہ سوال یہ سب اور میں ہم سب مل کر کر سکتے ہیں، وہ سوال کیا ہے؟ توجہ سے سنیے گا۔ بتا نبی کا تیرے دل میں پیار ہے کہ نہیں، سوال بتا نبی کا تیرے دل میں پیار ہے کہ نہیں۔ آج کل جواب یاد کرنا بڑا مشکل ہے، چلو آج سوال یاد کرتے ہیں، سوال یاد کرتے ہیں۔ سوال بتا نبی کا تیرے دل میں پیار ہے کہ نہیں، بتا نبی پیار ہے کہ نہیں، بتا نبی کا تیرے دل میں پیار ہے کہ نہیں، تو مصطفیٰ کے لیے بے قرار ہے کہ نہیں، تو مصطفیٰ کے لیے بے قرار ہے کہ نہیں۔ تسا کری سکنے سوال، تو مصطفیٰ گونج پیدا ہو جائے، تو مصطفیٰ کے لیے بے قرار ہے کہ نہیں، پتا نبی نبی
نہیں تو مصطفیٰ کے لیے بے قرار ہے کہ نہیں تو مصطفیٰ سارے پڑھو تو مصطفیٰ کے لیے بے قرار ہے کہ نہیں تو بڑا تاجوار ہوئے تو بڑا کوئی چودھری ہے تو بڑا کوئی راجہ ہے سوال تے غور کر تمہارے نام سے مطلب نہ تیری عظمت سے تمہارے نام سے مطلب نہ تیری عظمت سے سوال یہ کہ تو ان پہ نثار ہے کہ نہیں تمہارے نام سے مطلب نہ تیری عظمت سے تمہارے نام سے مطلب نہ تیری عظمت سے سوال یہ کہ تو ان پہ نثار ہے کہ نہیں سوال یہ کہ تو ان پہ نثار ہے کہ نہیں تو مصطفیٰ دیوانہ بولے تو مصطفیٰ کے لیے بے قرار ہے سیدزادے بیٹھے ہیں تمام خوشیاں تمام خوشیاں مبارک تمہیں مگر یہ بتا تمام خوشی مبارک تمہیں مگر یہ بتا ہمیں حسین میں تو اشک بار ہے کہ نہیں تمام خوشیاں مبارک تمہیں مگر یہ بتا ہمیں حسین میں تو اشک بار ہے کہ نہیں بتا نبی کا تیرے دل میں پیار ہے کہ نہیں تمام خوشیاں مبارک تمہیں مگر یہ بتا ہمیں حسین میں تو اشک بار ہے اذان ہوتی ہے نماز کے لیے جانا چاہیے ہیں جی لیکن اس تو پہلے ایک سوال ہے سارا سوال سوال نماز تو پہلے ایک سوال ہے توجہ کرنا نماز بعد میں نماز بعد میں پڑھنا مگر
یہ پہلے بتا، نماز بعد میں پڑھتا مگر یہ پہلے بتا، کیا علی سے بوز پہ تو شرم سار ہے کہ نہیں؟ نماز بعد نماز بعد میں پڑھتا مگر یہ پہلے بتا، علی سے بوز پہ تو شرمسار ہے کہ نہیں؟ سوال کرو، علی سے بوز پہ تو شرمسار ہے کہ نہیں؟ بتا نبی کا تیرے دل میں پیار ہے کہ نہیں؟ اور مکہ سنو، سوال سوال کب سوال قبر میں حاکم کیا فرشتوں نے، سوال قبر میں میں کہتا ہوں کھڑے ہو کے داد دو تب بھی کم ہے، سوال قبر میں حاکم کیا فرشتوں نے، ہے کہ نہیں؟ سوال قبر میں حاکم کیا فرشتوں نے، بھی تیرا ہم گزار ہے کہ نہیں؟ نبی یہاں بھی تیرا ہم گزار ہے کہ نہیں؟ پتا نبی کا تیرے دل میں پیار ہے کہ نہیں؟ سوچا کبھی نہیں ہے، لیکن میں نے ابھی یہ ترتیب کا نام سنا ہے، اب ترتیب دیکھیں کیا ہے۔ ایک بیر میں پڑھنا دو کلام میرا خیال میں مشکل نہیں ہوتا، لیکن سامعین کے لیے تھوڑا سا وہ، لیکن آپ کا ذوق اتنا بلند ہے ایک بیر میں۔ ابھی اسی بیر میں دوبارہ ایک کلام اور سناتا ہوں اور یہ جواب سنیں، پہلے سوال کی طرح جواب سنو، آنکھوں سبحان اللہ، جواب کیا ہے؟ ہر ایک چیز بنی ہے میرے نبی کے لیے، ہر ایک چیز بنی ہے میرے نبی کے لیے، صدا بلند ہونی چاہیے، ہر ایک چیز بنی ہے میرے نبی کے لیے، ہر ایک چیز
بنی ہے میرے نبی کے لیے، یہ کائنات سجی ہے میرے نبی کے لیے۔ خاطر تمہیں سرکار بنایا، یہ کائنات دیوانہ پڑھ لے، یہ کائنات بنی ہے میرے نبی کے لیے۔ قبلہ حضور ترتیب توجہ کرنا، علی کے واسطے، علی کے واسطے سب ہیں ولی زمانے کے، علی کے واسطے سب ہیں ولی زمانے کے، قسم علی کی علی ہے میرے نبی کے لیے، قسم قسم علی کی علی ہے میرے نبی کے لیے، علی کے واسطے سب ہے ولی زمانے کے، علی کے واسطے سب ہے ولی زمانے کے، قسم علی کی علی ہے میرے نبی کے لیے۔ اور زمین کر بلا بے حسین کی گردن، زمین کر بو بلا بے حسین کی گردن، قسم خدا کی کٹی ہے میرے نبی کے لیے، قسم خدا کی کٹی ہے میرے نبی کے لیے، وہ جس کا نام ہے یوسف قسم سے اقسام ہے، وہ جس کا نام ہے یوسف قسم سے اقسام ہے، موجود یہ بھی نبی ہے میرے نبی کے لیے، موجود یہ بھی نبی ہے میرے نبی کے لیے۔ قرآن پڑھ کے جو دیکھو تو مان جاؤ گے، قرآن پڑھ کے جو دیکھو تو مان جاؤ گے، خدا نبی کی ہے میرے نبی کے لیے۔